رہی صحیح کسر ہمارے موبائل نے پوری کر دی. زبان چیز آج کمی کرن استعمال, آج اس سوشل میڈیا یا پرسنل چیٹ چیز کرن استعمال, اس نے یہ بولا اس نے یہ بولا, اور اچھ باسن شاید اچھ لگن ات لطف لگان اچھ ات انجائی کرن اچھ سمجھان ات ون تی کیا بو وما یعذبان فی کبیر. نبی کریم بیان کرن آبا کران کی تو باسن کی ہم چھنے کنی بڑی سزا من مطلع کی یم چھنے کنی بڑی گناہ ویز موجوب ات سزا من ایوی تراو نکی ہیں بلا بلکی یم چھنے بڑی گناہ. اما احدهما فکان یمشی بن نمیمہ اک صاحب اس یمو مز یس چکل. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما آمين يا رب العالمين. الله تعالى سنجد الشمار تعريف حمد الثناء قد اسم درود السلام برزات خير الأنام محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قد مش جماس مذكر میں بیان کہ یہ اخ انسان پنس دلس مز ایمان بالآخرت کل شروعان اور یم پت یہ کل امس تناور گسان مضبوط گسان پت جی کل آگان میو دیو پنن فل دی تم فل کیا چھ یل اخ انسان ایمان بالآخرت پنس دلس مز سجائی ام پتی ایمان بالآخرت امی کی اثرات امی کی فل گسان ظاہر امس انسان سن زندگی پہ پتمس جماعت مز کر میں اکس اکی میوش وضاحت کہ اک انسان چھ یت دنیا مز ایمان بالآخرت پت کوشش کران کی بکر یت دنیا مز محنت
اوے وچھون کی یہ چھ آسان نمازن مز سبقت کرن وول روزدری من زکات من حج من اعمال صالحان من سبقت کرن وول یہ دنیا مشراوان اور ات مقابل چھ یہ آخرت اس ترجیح دیوان اور یہ جذب امس مجھے احساس پد کران کہ یہ دنیا چھ میانہ خطر کماؤن ذریعہ آخرت اس مز کر آرام اوے چیز وچان کہ یم سات مسلمان سن زندگی مز یہ ایمان بالآخرت مضبوط آسی تیل وچھون سہ یت دنیا مز آسی اعمال صالحان مز زیادہ زیادہ محنت کران اور اوے چیز وچان پنی زندگی تہ سلف صالحین زندگی مز واریہ فرق آج مسلمان پیوان سمجھاؤن رب چی سے ونان یا ایوہ الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعہ یم سات جمعہ دو آسک بانگ بوزان فسعو الى ذکر اللہ تیلی ایزی ذکر اللہ بوزن خطر دور تلا اسی مسلمان یم قطچی اس بوزان رب سن یہ فرمان چھے ایسی بوزان مگر آخرت اس پر سون ایمان چھے کمزور اوے چھے ایسی چان کی ان کس تشی مسلمان آجی ہوت چیزت تھا یت چیزت تھا مگر بانگ گئی اس کنن حی علی الصلاة حی علی الفلا یہ چھے یہ رکین اس نظر یہ چھے یہ فارمالٹی پور کرنے خطر وانی یہ تکبیر نزدیک آجی یہ وان مسجد وجہ کیا چھے وجہ چھے یہ ہوئی کہ امسن جیسے دل اسمس اس ایمان بالآخرت کی تصور اس یہ واریہ کم یا کن سات ونو کہ ام چن یہ کلی روم یہ ایمان بالآخرت چھین اتی موجود نت اگر ایمان بالآخرت امس انسان اس مز آج امس آج یقین کی اس تب عمل ات دنیا اس مز کر انو کہ جزا دینی اللہ تعالی آخرت اس مز انو کہ اثرات اس مز جس کردار اس پتھ اور اگر بہ یہ ون کہ ایمان بالآخرت چھ سار نی نیکین ہن جڑ اور فساد کی جڑ تشی یہ ہوئی یل یل انسان اس ایمان بالآخرت کام گش یا اس فساد اس کو زیادہ زیادہ لما یہ ذات ہے اس سے دل اس مز ایمان بالآخرت مضبوط گش یا اس نیکی کو زیادہ زیادہ دوا اور اوے چھ ضرورت کی اس کرو پنس پانس محاسب اس کرو تجدید ایمان اس ککن چلمان سانی زندگی کور چی گسان سانی زندگی تو سلف صالحین زندگی میں کیسی ہی زفر کی وان لبن ایکس مسلمان اس کیا چنی تصور کہ یس کت بل زبانی کر یس عمل بکر نما چپگا امی عملی ہن امی کتی ہن جواب دن روزی محشر اس میں در درباری حضرت اللہ جل شانہو اور اوہ شاء اللہ تعالیٰ قرآن کریم اس مس یمن لوکن خطر اجر عظیم کو وعد کرمت اور اوہ شاء اللہ فرماوان لیس البر ان تولو وجوہکم قبل المشرق والمغرب یہ تی زانان ایسی کی تون دل تون بوت کرن مشرق است مغرب اس کن یعنی قبل اس کن نماز پڑھیں یہ تی یوت کیا چھو نیکی بلکی رب چھو بیان فرماوان ولیکن البر من آمن باللہ والملائکتی والیوم الاخر والملائکت والکتاب والنبیین یہ تو تین ہے کہ انسان سندھی دل اس مز ایمان بالآخر آسی ام سندھی نیکی ہم چن کوئی اعتبار بیان کران حضرت رب العالمین اور اللہ تعالیٰ ہم چن ام اس انسان اس قطر یہ ام اس انسان اس ایمان بالآخر آسی ام سندھی کفرک لیبل لگومت ومن یکفر باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الاخر فقد ضل ضلالا بعیدا یہ بس انسان اس نے آخرت کی دوست پر ایمان آس اللہ تعالیٰ چھو بیان فرماون کہ انسان چھو واریہ حساب دے دمرا اور آوے چھے سوچان کی یہ انسان اس مز یہ ایمان بالآخرہ مضبوط گسی تیلی شس پنی زندگی مز ہمیش اللہ تعالیٰ سن اوامر رب سن احکام بجا انش کوشش کرا یس تے فیصلہ آش قرآن حدیث چاہے اس کن سات تمسی مرضی خلاف کی کیا جا آس مگر سچو ہمیش رب سن فیصلہ تسلیم کرا
خاص کر یہ وچان یہ چیز یمہ سات وراثتک مسائل یوانس وراثتکن مسائل مز کن سات اکس انسانس نہ چاہتے ہوئے بھی امی سن حص گسان تمس انسانس اس امس خونی رشتہ آسان امس ست مگر کن سات نی مانے یا کن سات امس گسان یہ باری گران مگر کمس انسانس ایمان بالآخرت آسی یا اس دپان کی اس کے حکم میں اللہ تعالیٰ سن طرف آو سچی میں بجا ان چاہے ات مز میں کن سات ظہری طور مولی نقصانی کیا گشن اور ات باوجود یہ انسان چھن دنیا کے قوانین ام سات استعمال کران کی جو رب آئین فرماؤن یا ایوہ الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ رب چھ اس بیان فرماون یم سات تئی کل معاملس مس اختلاف گس چاہے دینی اختلاف آس یا دنیاوی اختلاف آس سون مرج چھ سون محکم چھ سون قضا چھ کتمس سون ججمنٹ چھ الی اللہ و رسول اس آسو پن فصل تائی کران کتنس اللہ اور اس کے رسول کے پاس مگر کر یل اسمز ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر یل اسمز ایمان باللہ آس اور آخرت اس پر ایمان آس تلی چھو اسمز سو جذب پود گسان اور ایمان بالآخرت ثمرات و مشو اک فل یتی کہ انسان اگر دنیا سمز کن نعمت نش یوان چ محروم کرن اولاد اوسس اللہ تعالیٰ نیوس مال اوسس اللہ تعالیٰ کور امی مال نش محروم دنیا کی یم تی مصائب یوان چ یلی بس انسانس ایمان بالآخرت مضبوط آسی یہ کرن واویلا کی بلکہ یہ کرن صبر یہ بس انسانس مس ایمان بالآخرت مضبوط آسی دنیا کے مصیبت مز آس تم سن موقف ساس صبر کرن وہ اوے چھ اس رب العالمین بیان فرماوان انی جزیتہم الیوم بما صبروا اس کی دو یعنی قیامت کی دو رب کرا بیان انی جزیتہم الیوم بما صبروا یہ بن لکن دب آز رت جزا کمی دو قیامت دو کت مقابل بما صبروا یہ مو صبر کر دنیا سمز انہم ہم الفائزون اور یہ میں صبر کرن وہ لوگ آسن محشر کس میدان سمز کامیاب لوگ ربا اشت کر یہ کامیابی عطا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب اللہ تعالیٰ تو ات صبرس جزا بغیر حساب اچن کوئی لمٹ اور اول چیز وچان کی یم سلفی صالحین اس تمن سلفی صالحین کس جذب اس یہ احساس دلاون کہ دنیا کی مصیبت کرو اس برداشت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما روایت کران عبداللہ بن جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی روایت کران قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بعمار واهله حضرت عمار بن ياسر رضي الله عنهما يمن متعلق تو زانان چو يمش مکس مز کمزور طبقه مسلمان اسلام ان کس پاداشس مز اوس ایمان واری زاد تکلیف یوان دین اور یم سات اک سات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پکان چی واتی اکی وچی پنی چشم مبارک سے حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ وس پنیس خاندان سے مولی سے ماجی سے یوان عذاب کرن تکلیف یوان دین بیان کرک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبرن آل یاسر صبرن آل یاسر امس عمارس اس مولس ناو یاسر عمار بن یاسر امس نس خاندان اس مقدم گسان فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صبرن آل یاسر
صبرس ہیو کم اس مصیبت تہ ونکس یوان چھ دن یعنی مصیبت تہ ونکس دوچار چھ گسان ات جرمس مس چھ تہ چھ ونا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صبرس ہیو کم فان موعدکم الجنہ تکاز تہن واد چھ جنت تیل کیاز کر مسلمان دنیا کی مصیبت برداشت تیل کیاز کر انسان دنیا کے نعمتوں نش محرومی ویجی صبرس کیاز ہے کم یل ابس مس ایمان بالآخرہ مضبوط آس مگر چونکہ ساری زندگی مز اس بنیمت دہری اس بنیمت وما یہلکنا الا الدہر اس سمجھان کی یہ زندگی ژتجی وری پنژہ وری شیٹھ وری مرو تو کھیل گئی ختم مگر سان اسلافن مز اس ایمان بالآخرہ موجود اور اول چیز وچان کی تہذی زندگی مز اس امی چیز اثرات یوان لبن عطا بن ابی رباح رحمت اللہ علیہ یس عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سن سو شاگرد اس یعنی اکثر روایات عبداللہ بن عباس روایت چی کریمت یو شاگرد چونان قال لی ابن عباس نون اکسات پن وستادن عبداللہ بن عباس الا اریک امرأة من اہل الجنہ دبنس عطا بہاوی نچے اک خاتون اک یس جنتی خاتون چی پن شاگرد سون بہاوی نچے اک خاتون یس خاتون جنتی چی اور ام دبنس میں ہاو سا اگر چھے پائی چھے اگر چھے وشب چھے چیز میں کہا قال قلت بلا قال هذه السوداء اجس خاتون کو رکرس اشار عبداللہ بن عباس ان دبنے سی سیاہ فام خاتون وچ اچ جنتی خاتون ام پچھو ونان ام سندی جنتی آسنک وجہ کیا چھو دبان عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقالت دبان یہ آئی ایک ساتھ در ختمت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فقالت اتی کرن شکایت انی اسرع و اتکشف فدع اللہ لی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آس چھ اک تکلیف اک میں آس چھ گشی گسان تر میں آس چھ بے ہوشی گسان سارا شاک بیمار اک یت کشی پر اس بنان لاکھیں یا بے ہوش گسان ہم تمنگ انسان اور سوچ سے تو ونس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم سات نپٹ یہ گشی حالت فیری چی گسان بچس بے پرد گسان فدع اللہ لی وچو صحابن کیا وہ توحید آمد سمجھ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ اس کریو دعا بیانی خطر یہ نہ کریو ہسی بیماری دور یہ آز مسلمان اس طرح یہ فکری فدع اللہ لی اللہ تعالیٰ اس کریو دعا بیانی خطر اور ام پت وچو موقف کیا شو قال ام اس کر بیان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زا اپشن چیچے ان شئتی صبرتی ولک الجنہ اگر چھ ات بیماری پر ات تکلیف اس پر صبر کرت ولک الجنہ تل دی اللہ تعالی چھ جنت و ان شئتی دعوت اللہ لکی ان یعافی اگر چھ یسان چھ بکرے تل دعا اللہ تعالی اس اللہ تعالی کری چھ آفیت عطا من سے کیا بیش تصور کریو اگر صدبہ آسو اشی دلی کیوں تکلیف ہونیش توتا تنگ یوان کنی ساتھ چی مسلمان اس ونان دمان اللہ تعالیٰ اس نے نبگر کیوں آتی یوان کلمہ کفر یہ لیتی یہ زبانی پر انک اللہ تعالیٰ آنے نبگر کیوں آتی یہ چیز مسلمان نیش بوزا یہ کیا چھو یہ رب سندس مشیت سے انسان انکار کرا یہ کلمہ کفر ادا کرا مگر انس خاتون ہن حال یہ نور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میاشی گشی کسان تری باستس بے ہوش کسان
مے اش ام پت بے ستری گسان مے ان خطر کریو اس دعا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرموس بہ ہکے دعا کرت اللہ تعالی کری چ عافیت عطا امی تکلیف یہ تکلیف کری چ اللہ تعالی دور مگر اگر ژ یسک انشیت صبر تی اگر ژ یسک صبر ات چیز اس پر ولکل جنہ چمیلی جنت جنت تصور آخرت تصور یہ انسان اس مز مضبوط آس تیل کیا کر انسان اختیار امی سل بے اختیار نیریت قالت لا بلا اصبر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میچن ضرورت کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کرین امی کا تکلیف نش دور بلکہ لا میچن ضرورت کی بچس جسان نگس اللہ تعالیٰ جنت عطا کر اور ان پت شی عرض کران یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدع اللہ اللہ اتکشف مگر اک دعا کریو میں خطر کہ ام سات نئی حالت تاریخی گسان نگس نہ ام سات بے ستری گسن کی مین پلو گس نہ ام سات یل گسن کی اور ام پت چھو ام سند خطر دعا کران محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدعا لہا اے ربا ام سات امس چانی امس بندی ام قسم تکلیف آسی یوان ام قسم حالت آسی تری گسان کم سے کم گس یہ بے ستری نش بچن اور یہ دعا کر امس حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مگر سوچنے کا مقام ہے کہ ام سات امس خاتون مز آخرت تصور اس امس نش اس جنت جہنم تصور ام دب مش جنت ضرورت دنیا کی مصیبت کر برداشت اور ایمان بالآخرت اس یہ فائد یل انسان ایمان بالآخرت کو کل روان چھو پتہ یم ساتھ یہ امیک میو وچان چھو امیک اثر چھو امس نس کردار اس پر لبن یوان یہ دنیا کے مصیبت نش دنیا کے مصیبت نش دنیا اس مز امس نعمت نش محروم ہن وقت یہ صبر کو مظاہر کرا تکیازی امیش اسن پائی رب چھ فرماوان انی جزیتہم اليوم بما صبروا تکیازی ایکس انسان جس ایمان آسو یل تب یت دنیا اس من صبر کر آخرت اس مز دین اللہ تعالی اجر عظیم اور ام پت چھ ایکس انسان سن جس کردار اس پت بیاک اک اثر ظاہر گسان یل اسی ایمان بالآخرت مضبوط آس اس آسو ہمیشہ ات کوشش مز روزان کہ اللہ تعالیٰ گس سون خاتم کرو رچ کام پہ ایمان بالآخرت اس بڑ فائدہ اکس انسان زندگی مز میلان چھو کہ انسان چھن ہمیشہ احساس یل تہ بہ کام کر اگر بہ اچ کام پہ یم دنیا مز دراس میون انجام کیا اس تکیاز بیان کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالخواتیم عملا ہند دار مدار شو کھوتی مسکت اس حدیث کر بیان روایت کران سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ عنہما کہ بیان کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالخواتیم کہ عملا ہم دار مدار چھو کھوتی مسکت اور امیش تشریح کر بیس حدیث مز یعنی چھو روایت چھو کران ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ صحیح مسلم کی حوال کی بیان کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان الرجل لیعمل الزمن الطویل بعمل اہل الجنہ اک انسان اک چھو اچھو واری ہاس عمری جس واری ہاس سس مز رچ عمل آسان کران جنتی لوکن ہنس عمل آسان کران ثم یختم له عمله بعمل اہل النار مگر پتہ امس اللہ تعالیٰ ختم کران تمہ عمل سیت یس عمل جہنمی عمل چھ آسان گو امس ساری محنت چھ گسان زائی تکیاز انما الاعمال بالخواتین اور اب مقابل کر بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَعْمَلُ الزَّمَنَ الطَّوِيلَ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ کا انسان چاہتا پرنی زندگی جس واریا حصص من آسان جہنمی لکنز عمل کران مگر ام پچھو مش اللہ تعالی رحم کران ثُمَّ يُخْتَمُ لَهُ عَمَلُهُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ
امہ پہ اللہ تعالیٰ امس فضل کران ام سند خاتمہ گسان تک عمل پہ یس جنتی عمل انما الاعمال بالخواتیم اس روزن ات خوشبی مس کرو ہمیشہ جہنمی لکن عمل تو پتہ کر اللہ تعالیٰ اس خاتم حسن خاتمہ عطا نہ بلکہ بیس حدیث مجھ آمت کہ انسان گسان حسنی خاتمہ تیل رت خاتمہ یل سہ دنیا من نیک آسان یہ تی خیال تھو کہ ومبرے رٹک تو رشوت ومبرے آس خیانت کرمس عمر آس گنڈ گردی کرمس پتہ کیا آخرس من ایمان نصیب نہ ات خوشفہمی من روز نی یہ آز سنس معاشرس من اکثر لکن خوشفہمی کہ حال کر بہ شٹن ورین کر بہ یہ مے خوش گس تہ گس پتہ کر بہ بن بہ مسجد زیٹھ پتہ کر بہ مسجد وسطگی یا محلس بن زیٹھ یا پن پان ہاؤ پہ معاشرس من بہس رت نیت نت دھوکس من روزک تاز اللہ تعالیٰ ہی ساری سے حساب اللہ تعالیٰ ہی فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا البتہ اکس انسانس من یوتا یہ ایمان بالآخرت مضبوط آس یا اس ہمیشہ کوشش کران کہ اللہ تعالیٰ گوس نمی تات کام پہ رٹ یس کام جہنمی کام آس تاز یل تہ انسان کام کرنے بروٹ سوچی کات تہ غلط کام کرنے بروٹ یل تہ انسان سوچی اگر یہ کام کرنے پتہ مے اللہ تعالیٰ سن ناد آو میون انجام کیا آس مگر یہ آس تیل امس یہ فکر یل امس پائی آس نہ میون انجام گوس نہ آسن محشر کس میدانس من بد کی اور اوے چھ اس فرمت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالخواتیم اس انسان یت کام پہ مری تم سن انجام تیتھ آسان اوے چھ اس وچان کی ام سات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حج اس کران اور حجس دوران چھ اک صحابی پن اونٹنی پہ بون گسان امس دب لگان اور ام پہ امس یہ اونٹی یا باقی اونٹ امس پتہ پن کھورن تل ہلاک کران اور امس صاحبس متعلق کور بیان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ صحابی مود احرام کس حالتس من امس یم سات تھی کفن لگو ام سن کل تھو یل تاز احرامس من اس انسان گزری امس تتھے پا احرام کی حالت آسان امس کپڑے تیوان اتھے پا لبن امس کل ڈاپن کی بیان کور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فإنه یبعث یوم القیامۃ ملبیا قیامت تو یم سات اللہ تعالیٰ امس معاشر کس میدانس من زند کر یہ کیا کران یہ ون لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک فإنه یبعث یوم القیامۃ ملبیا بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت دو کر امس اللہ تعالیٰ مبعوث کت حالتس من یہ ام سات تلبیہ پران چون تو میون حال کیا یہ سری زانان سری زانو سری تھو پنس ذہنس من یاد کہ اللہ تعالیٰ گس نت عمل پہ رٹن یس عمل اس جہنمس واتنائی رب العالمین منگان چی سون خاتمہ کر حسن خاتمہ اوے رب العالمین اس بیس آیتس من بیان فرماون یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے بھائی مانو اللہ تعالیٰ اس کھوچو حق تقاتہ یو تو اللہ تعالیٰ اس کھوچن حق چھو مگر اللہ تعالیٰ کرنا اتنس منشن اللہ تعالیٰ کرنا اتنس تحدید ربس کھوچن حق کوتا چھو البتہ ایکس آیت ات آیت اس من چھو اللہ تعالیٰ آخر اس من اخ اشار کران ولا تموتن الا وانتم مسلمون یم سات یم دنیا مز نیریو تو گش آسن بیسیتی مسلمان کون جانتا ہے کہ بکرنیر کس زانا اچھا یہ گارنٹی کہ اللہ تعالیٰ دیا اس موقع گھر واتنس تم اچھا یہ گارنٹی کی مسلمان گس آسن ہمیشہ تیار امہ خاطر کی یم سات تہ اللہ تعالیٰ سن طرف ناد واتی سہ گس آسن حالتی اسلامس پہ ربا منگان چی اس کر حسن خاتمہ عطا اوے اس یوسف علیہ السلام انبیاء کرام مز اول العزم رسول یہ اس اللہ تعالیٰ سے دعا کرن توفنی مسلمہ توفنی مسلمہ اس رب سند پیغمبر اس اول العزم رسول مز مریض اس دعا کرن ربس توفنی مسلمہ اے ربا یم سات میں یم دنیا مز نک
بہ گوس آسن مسلمان و الحقنی بالصالحین اکھ نبی چھ ربس منگان ربا یم سات مے یم دنیا مز نک بہ گوس آسن مسلمان اور مے رلائی جی صالحین سیت چون تہ مے کیا چھ اتنس حیثیت یتنس یوسف علیہ السلام ربس منگان ربا توفنی مسلمان مے کر جی وفات مسلمان حالتس مز و الحقنی بالصالحین اور مے کر رلائی جی نیک انسان سیت اللہ تعالیٰ چھ قرآن کریم سن بیان فرمان ان الذين توفاهم الملائكه يبلو يمن الله تعالى يمن ملائكه تات حالت مز روح چ قبض کران ظالمي انفسهم کہ یم چھ آسن پن نسو یم سات اللہ تعالی یمن لوکن یمن ظالمن پچھ قیامت دو کتی اسو تئی قالو کنا مستضعفین ہو بہان یہ بہان ہو کوسم یوس کوئی بہان آج کے دن نہیں چلے گا بلکہ آج شو اللہ تعالی وعد کرمت اور یہ رب مالک یوم الدین جزہک دو جزہ کس دوست مالک صرف اور صرف حضرت اللہ جل شانہ اور اوی پز کس مسلمانس تم اسباب اختیار کریں یم اسباب امس انسانس حسن خاتمس تان واتناون اور تم چیز گس نہ کرو انسان یم امس انسانس برزخس مز یا قبر مز عذاب کی بوئس بنن اکسے اک مشہور حدیث امی چھ روایت کرن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی قبرین مشہور حدیث آشو تو بزمت اکثر شو تو بزان کہ اک سات اس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پکان اور اتیو شک زکابر فقال انہما لا یعذبان بیان کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یم ز صاحب قبر چھ ونکس عذابس مز مبتلا چونکہ یہ غیبی خبر دس از طرف حضرت اللہ جل شانو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوہا اور ان پتیم سا بیان کر نبی کریم انہما لیعذبان یم ز قبر ویل چھ ونکس عذابس مز مبتلا وما یعذبان فی کبیر تائی نش چھنے تم ز چیز یمو چیزو یم سب یمن عذاب چیوان دین تو چھو باسن یم چھنے بڑی چیز کی تو چھنے یمن اہمیت دیوان کی وما یعذبان فی کبیر تو چھو باسن کی یم چھنے بڑی معاملے کی بلا بیان کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلا ہرگز نہیں ایسا جو تم سوچ رہے ہو ایسا نہیں ہے بلکہ یم چھ کبیری گناہ احدو اما احدہما یس اک شخص چھو ایمس قبری مزم کس عذاب چھو گسن امس کیا قصور اس اما احدہما وکان یمشی بالنمیمہ یس چگل ہو اس ایکس کا بیس ایکس کا ایکس یہی آج ہمارا کام ہے اور رہی صحیح کسر ہمارے موبائل نے پوری کر دی زبان چیز آج کمی کرن استعمال آج اس سوشل میڈیا یا پرسنل چیٹ چیز کرن استعمال اس نے یہ بولا اس نے یہ بولا اور اچھو بسن شاید اچھو لگن ات لطف لگان اچھو ات انجائی کران اچھو سمدان ات وانت کیا بو وما یعذبان فی کبیر نبی کریم بیان کران کران کی تو اچھو بسن کی ہمچن کنی بڑی سزا سمن مبتلا کی ہمچن کنی بڑی گناویز مجوب ات سزا سمز ایمی تراو نکی ہیں بلا بلکی ہمچن بڑی گنا اما احدهما فکان یمشی بالنمیمہ اک صاحب اس ممز یس چگل کھورو اس وَأَمَّا الْآخَرْ یہ دوئی انسان ہو سیم اس قبری مز ان کے اس عذاب چیوان کرنا فَكَانَ لَا يَسْتَنْزِحُ مِنْ بَوْلِهِ اس نے پیشاب کرنے بھی پن پلو یا پن جسم اس بچاوان کی آج مسلمانوں کا حال دیکھو آج وچو مسلمان اس کہوئی فرق شن باسان غیر مسلم اس دیکھ مسلمان اس غیر مسلم اس ہی کہتا تبی شن آسان صفحہ تصوری مگر تشی مسلمان بیسی تی مسلمان چو نبی فرماوان اتطہور شطر الایمان چانی ایمان کے سچو صفائی وثیابک فطہر اللہ تعالی چھ پنس نبی اس فرماوان یا رسول اللہ پنن پلو ایسو صاف تھاوان اور امت اس کیا بیان کرن ایم ساتھ پیشاب آسا کران حس ایسی کران احتیاط ایسی کران اتنے چون پلو قسم ملاوش اتنے چون جسم قسم ملاوش تھی کیا جی اگر چھ ات حالت اس میں عبادت کرت سا عبادت چھ زائی
اور اچھ باسان یم چھ مسائی مسل اچھ باسان یم چھ لکج مسل اور اوے کر بیان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہم لا يعذبن یمن دون شخصن چھ اللہ تعالی عذاب ان کس کران وما يعذبان فی قبیر تو اچھ باسان کی یم چھ بڑ معاملہ کی بلا بلکہ یم چھ بڑ معاملہ یہ انسان یلی تصور کری کہ قبر مز آس مے عذاب تمن چیزن ہن یم بہ دنیا اس مز ارتکاب کر گو امس انسانس مز گس پانے ام سندس کردارس مز بہتری یا اس چگل خری نش باز روزا یا اس پیشاب کرنے وز احتیاط کران نت اگر تصور اس اگر نہ امس یہ تصور اس کہ کیا قبر مز کیا اس عذاب قبر مز کیا اس میں سوال محشر کس میدانس مز کیا اس میں سوال تو جواب محشر کس میدانس مز کیا اس میں عملن حساب ہن اب سات تمس برزخس پر ایمان اس تیل ہشی کتھا اور اوے شو ایمان بالآخرت بوڑ فائدہ انس مسلمان اس نیلان کہ یہ آسان حسن خطم تم اسباب تلاش کران یم سید امس حسن خطم اللہ تعالی دی اور بیچ آسان یہ کوشش کران کہ بگس تمو چیزو نش بچن یم چیز امس قبر مز نقصان واتناون اللہ تعالی کرن اس سارنی مسلمانن کرن اس حفاظت ربا منگان چی اس بچاو قبر ہند عذاب نش ربا یم سات اس یم دنیا مز نیرو اس سانی زبان تزی جری لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.